الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة اتق المهارم تكن أعبد الناس وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا وأحب للناس ما يحب لنفسك تكن مسلما أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دع
دل میں یہ آرزو ہے مدینہ مقام ہو. ہماری دل کی آرزو ہے, دل میں یہ آرزو ہے مدینہ مقام ہو. روضے کے آس پاس میری صبح و شام ہو. آمین. دل میں ہو کی یاد, زباں پر ہو ان کا ذکر, اے کاش عمر اپنی کچھ اس طرح تام ہو. دل میں ہو مدینے کے آقا اور ہم سب کے آقا اور نبیوں کے امام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو اور زندگی اسی میں پوری ہو جائے. اور پریسٹن والوں, اسی لیے ہم دنیا میں آئے ہیں, یہ کھانا کمانا, شادی کرنا, بچے پیدا کرنا, یہ سب ایک طرف, اصل کام ہے عبادت جس کے لیے ابھی تم اور آپ بیٹھے ہو یہاں, یہ ہے اصل کام. وہ تو اللہ نے اجازت دے دی ہے کہ اچھا شادی کر. اللہ کو معلوم تھا کہ شادی کے بغیر سیدھا چلے گا نہیں, یہ وہ بیل ہے کہ سیدھا چلے گا نہیں, یہ شادی کے بغیر. تو اللہ کا اچھا شادی کر لو, جاؤ حلال طریقے سے کماؤ. میں دو ہماری زندگی اسی میں پوری ہونی چاہیے. نسبت سے تیری منزل معراج پا گئے شاہ, یا کوئی ادنا غلام ہو. نماز ایمان آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. 27 رجب میرے آقا کو معراج ہوئی اور یہ تحفہ شب معراج میں میرے آقا نے پیش کیا تھا, جس کو ہم روزانہ پڑھتے ہیں اور ابھی بھی پڑھا قائدے میں, التحیات للہ والصلوات والطیبات. اے اللہ, ساری عبادت تیرے لیے لایا ہوں. کسی کے گھر جاتے ہیں تو سلام کرتے ہیں نا, السلام علیکم, تو یہ اللہ کے پیارے نبی نے سلام کیا اللہ کو, التحیات للہ والصلوات والطیبات. ساری عبادتیں قولی, جانی, مالی تیرے لیے. تو اللہ نے فرما السلام علیک ایہا النبی, دیکھا, اے ہمارے پیارے نبی تم کو ہمارا سلام ہو. دیکھا, جو ابھی پڑھا ہم نے قاعدے میں, روزانہ پڑھتے ہیں, اے ہمارے پیارے نبی تم پر ہمارا سلام ہو.
wa rahmatullahi wa barakatuh. Pura salam. Barakatein rahmatein bhi. To mere aqa ne fauran kaha, assalamu alayna. Dekhiye, ye huzur ne kaha tha. Ke Allah hum sab par tera salam, mujh par aur meri gunahgar ummat par bhi. آقا نے امت کو وہاں بھی یاد رکھا, ہم بھی یاد رکھیں ان کو دنیا میں خوشی غمی میں, ہم بھی ان کی سنتوں کو یاد رکھیں, ان کی سنتوں پر چلیں. حضور نے فرما السلام علینا, اے اللہ مجھ پر اور میری پوری امت پر تیرا سلام ہو. وعلی عباد اللہ الصالحین, اور جو تیرے نیک بندے ہیں ان پر تیرا سلام. تو ان پر تو ہوگا ہی, ان پر تو اللہ کا سلام ہوگا ہی. حضرت نے السلام علینا کہہ کر اپنی کالی کملی میں پوری گنہگار امت کو شامل کر لیا. کہ اللہ پھر میری امت پر سلام کب ہوگا. تو ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے. چلیے, اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و نبینا مولانا محمد وبارک وسلم. اللہ کی حمد ہو رہی ہے, مدینے والے آقا کی نعت ہو رہی ہے. اے پاک پروردگار, پریسٹن کی اس مجلس کو قبول فرما لینا. تیرے نیک بندے بیٹھ گئے ہیں بیان سننے کے لیے. تو یہ ہماری معراج. دیکھو نماز جو پڑھا ہم نے ابھی, التحیات للہ والصلوات, یہ نقل ہے اس کی, شب معراج کی نقل ہے. نسبت سے تیری منزل معراج پا گئے شاہ و گدا ہو یا کوئی ادنا غلام ہو. تعریف ان کی کیسے ادا کر سکے کوئی, بعد از خدا بزرگ فقط جن کا نام ہو. حضور کی تعریف کون ادا کر سکتا ہے؟ اور یہ دعا ہے, دار فنا سے جب ہو میرا آخری سفر, ہم بھی مریں گے ہے نا. بولٹن میں دو موتیں ہو گئی, ایک مالجی فیملی میں اور ایک لکھوٹا فیملی میں. ہمارے میزبان حاجی عبداللہ ٹپو کے رشتے دار تھے اور وہ وہیں گئے ہیں کہ چچا کا انتقال. کلیرنڈن والو, ایک دن ہمارا بھی ہو جائے گا. اور شب برات پرسوئی گئی ہے, نام لکھا گیا ہوگا, ان کا نام پرسو لکھا گیا ہوگا, ہمارا بھی. دار فنا سے جب ہو میرا آخری
سفر حمد خدا ہو لب پہ میری ان کا نام ہو حمد خدا ہو لب پہ میری ان کا نام ہو ساجد ادب سے نعت نبی اس پہ ختم کر لاکھوں درود ان پہ لاکھوں درود ان پہ کروڑوں سلام ہو صلی اللہ علیہ وسلم. چونکہ کھانا ابھی کھایا ہے اور کھانے کے بعد بیان مشکل ہوتا ہے, مولانا مبارک صاحب کو میں عشاء بات کہتا تو دیر ہو جاتی 11 بجے. بہرحال اللہ تعالیٰ کچھ مفید باتیں مجھ سے کہلوا دے. آج ڈیوزبری میں صبح 11 بجے بیان تھا مستورات میں, 11 سے 12, اور ظہر بعد زکریہ مسجد میں ہوا ڈیوزبری, اور یہ تیسرا پروگرام ہے. یہی حال گجرات میں رہا, ایک ایک دن میں 3-3 پروگرام, اور یہاں آنے کے بعد بھی وہی, کل بھی پھر 2 پروگرام, کل ظہر بعد 3 سے 4 مستورات میں بیان یہاں لیڈیز پروگرام, اور عصر بعد مسجد سلام. محترم بزرگو, جو حدیث کے لفظ میں نے پڑھے ہیں اس کو لے لیں میں بھی, تاکہ بات جلدی ختم کرنی ہے. قرآن کی آیت تو میں نے برکتن پڑھی تھی, اس کو بھی سمجھاؤں گا تو دیر زیادہ ہوگی. اس آیت پر بھی ہمارا بیان ہو چکا ہے لیسٹر میں, لیسٹر میں ہوا. ابھی حدیث لے لیں, یہ حدیث ترمذی شریف کی ہے, اور میرے آقا نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چند ضروری باتیں بتائی ہیں, اور میرے مدنی آقا جو چیز بتا دے وہ ضروری. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک دن میرے آقا نے فرمایا, من یأخذ عنی ہؤلاء الکلمات فیعمل بہن او یعلمہ من یعمل بہن. یہ شروع کے لفظ ہیں. ذرا ایک حدیث لے لیں, میں درس حدیث ہے نا, کبھی درس قرآن کبھی درس حدیث. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ حضور نے فرمایا, کون ہے جو مجھ سے ان کلمات کو لے لے وے وہ عمل کرے ان پر, عمل کرے, یا ان کو سکھا دے جو ان کلمات پر عمل کرے. تو کیا خود عمل کرنا ضروری نہیں ہے؟ علماء نے فرمایا نہیں, خود عمل تو ضروری ہے. میں اگر آپ کو ایک بات ابھی بتاؤں کلیرنڈن میں, تو وہ باتیں آپ ان پر عمل کرنا پڑے گا. کہ بھی مولانا بروڈوی نے کہا تھا یہ بیان, یہ پریسٹن میں یہ بیان کیا اور حدیث سنائی حضور کی, تو عمل تو کرنا پڑے گا. علم سے اصل مقصد عمل ہی ہے, اسی لیے علم کے بعد اگر عمل کرتا ہے علم باقی رہتا ہے, اور اگر عمل نہیں کرتا ہے وہ علم رخصت ہو جاتا ہے, پھر وہ علم ٹھہرتا نہیں ہے.
قرآن کریم نے بنی اسرائیل کے علماء کی مثال بیان کی سورہ جمعہ مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين اور مثال ان لوگوں کی جن پر توریت لا دی گئی جن کو توریت دی گئی مگر عمل نہیں کیا یہودی علماء نے عمل نہیں کیا ثم لم يحملوها پھر تورات پر انہوں نے عمل نہیں کیا تو ان کی مثال کیسی ہے گدھوں جیسی دیکھو قرآن قرآن میں اللہ کہہ رہے ہیں كمثل الحمار يحمل أسفارا ان کی مثال گدھوں جیسی ہے جو اوراق کے بوجھ کو اٹھائے ٹیبل ہے ٹیبل اس پر آپ بخاری شریف ترمذی شریف مسلم شریف رکھ دو اور یہ تینوں کتابیں 10 سال تک رکھو کتنے سال تک 10 وہ ٹیبل عالم ہوگا بھائی ٹیبل عالم ہوگا میں انکلیشور مدرسے میں بخاری شریف پڑھاتا ہوں بخاری شریف ترمذی شریف اور مشکات تو کئی لڑکے عالم بن بن کر گئے مگر وہ ٹیبل تو ایسا کہ ایسا ہی ہے نا اس کی دستار بندی آج تک نہیں ہوئی ٹیبل کی کہ لاؤ بھائی پہلا لاکڑا نے پکڑی نے لاؤ نے اینے بھی ذرا دستار بندی کرو نے اینے لو اینے دستار بندی کرو لکڑا ہے بے جان ہے بنی اسرائیل کے علماء بھی بے جان تھے قرآن نے کہا ان کی مثال گدھے جیسی کہ جو کتاب کے بوجھ کو اٹھائے كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله بہت بری مثال ہے اس قوم کی جس نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا اور اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتے عمل نہیں کیا دیکھو عمل تو عمل تو ضروری تو حدیث کا مطلب یہ ہوا کہ کون ہے جو مجھ سے ان کلمات کو سیکھے تاکہ اس پر عمل کرے اور دوسروں کو بھی سکھائے تاکہ وہ بھی اس پر عمل کریں دوسروں کو ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے ہاتھ اونچا کیا انا یا رسول اللہ سرکار میں ہوں میں آپ سے یہ باتیں سیکھ لیتا ہوں سرکار خوش ہو گئے اور میرا ہاتھ پکڑ لیا اور یہ 5 چیزیں سرکار نے مجھے بتائی یہ 5 چیزیں اب یہ 5 چیزیں بتا دوں ابھی ہو جاوے تو اچھا ہے 5 یا جتنی بھی ہو ہو سکتا ہے بتا ہی دوں جلدی ورنہ پھر بیٹھنا پڑے گا کل مولانا مبارک صاحب کہیں گے کہ ہم کیا جانے آپ نے کہا تھا کہ 2 باقی رہ گئی ہے تو وہ پوری کرو دیکھو
دیکھیے میرے آقا نے پانچ باتیں بتائی، اے ابو ہریرہ اتق المحارم، حرام کاموں سے بچ جا. دیکھا، حرام کاموں سے بچ جا تو لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت کرنے والا سمجھا جائے گا. سب سے بڑی عبادت یہی ہے، سمجھ لینا، گناہ نہ کرنا، نماز پڑھنا، ذکر کرنا، تسبیح پڑھنا عبادت ہے بے شک، یہ معمورات ہیں. اور وہ منکرات ہے کہ بھائی غلط کام کریو مت. جو تو ایشانی نماز پڑھی نے جو سیدھو بیسی گیو سینما جویا، ٹی وی نا سامنے بیسی گیو تنک دن سانبڑوا ماتے، تنڈولے منڈولے اور پتہ نہیں کیا کیا بولے، تو نماز کا ثواب گیا ہے. ابھی عشاء میں مولانا مبارک صاحب کے پیچھے تھا اور سیدھا گھر میں جا کے چالو کر دیا. گناہ مت کرنا، اے ابو ہریرہ حرام کاموں سے بچ جانا، تو سب سے بڑا عابد سمجھا جائے گا، سب سے زیادہ عبادت کرنے والا. تو عمل کا ثواب تو ملتا ہے لیکن گناہ کرنے کا ضرر زیادہ ہے، یہ سمجھ لینا. نماز پڑھی، روزہ رکھا، تسبیح پڑھی، قرآن پڑھا، سب پڑھا، لیکن پھر گناہ کر لیا، اس کا بوجھ زیادہ، اس کے ثواب سے زیادہ. تین سال کے بچے کی گردن پر اگر ایک پہلوان بیٹھ جاوے، وہ بچے کا کیا حال ہوگا بولو؟ تین سال کا ٹیڑیا اور اس کے اوپر بیٹھ گیا گاواں پہلوان بڑودا کا، ہمارے بڑودا کا گاواں پہلوان بڑا مشہور تھا، کئی من کا پتھر اٹھایا تھا اس نے، اور وہ ابھی ہے کماٹی باغ میں، وہ لال بنگلے کے پاس میں جو رکھا ہے. 20 آدمی مل کے اگر اس کو ہلاوے تو بھی ہلتا نہیں ہے، 20 آدمی، اس نے اکیلے نہ اٹھا لیا تھا اور کئی دور لا کے پھر پھینکا. اس لیے پریسٹن والو، سننے والے پیارے بھائیو، یہ بات ذرا ہے کڑوی، ہے نا، ہے کڑوی کہ یار مولوی صاحب شوں وات چھیڑی دیدی تھی، آج کہیں مولوی صاحب موڑماں نہیں ہتا ایوں لاگے سے، آج موڑماں نہیں ہتا ایٹلا ماٹے ایمنے بدھانی پتھر رگڑی ناکھی دیو. میرے عزیزو، حدیث میں، حدیث کی باتوں پر عمل کر لو، انشاءاللہ کامیاب ہو جاؤ گے. اللہ مجھے بھی عمل کرنے والا بنائے، آپ سب کو عمل کرنے والا. اے میرا حرام کام سے بچ جانا، گناہوں سے بچنا ضروری ہے، گناہوں سے. حج کرنے گیا، عمرہ کرنے گیا، مگر کسی بوڑھے آدمی کا دل دکھا دیا، ہے نا، 75 سال کا بڈھا ہاتھ میں لکڑی اور جگہ ڈھونڈ رہا تھا، نماز کی جگہ ڈھونڈ رہا تھا، وہ بیٹھنے گیا تو کہا چلو چلو حاجی صاحب یہاں جگہ نہیں ہے، چلو یہاں نہیں ہے جگہ. کسی کا دل مت دکھانا پریسٹن والو، ورنہ تمام عبادتوں پر پانی پھر جائے گا. کسی کا دل مت دکھانا، دل بدست آور کے حج اکبر است، کسی کی دلی تمنا پوری کر، یہی تیرے حق میں حج اکبری ہے. حج اکبری، کسی کا دل مت دکھ، بلکہ خود اٹھ جاوے اور بڑے میاں کو بیٹھ جاؤ، بہت جگہ ہے، بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ، ابھی ہو جائے گی، ابھی جگہ ہو جائے گی. کسی کا دل مت، اللہ کو پسند نہیں ہے.
تو ایک ہے نیکی کے کام کو کرنا اور دوسرا ہے گناہوں کو بھی کرنا. ایک ہے جلب منفعت نفع کھینچنا اور دوسرا ہے دفع مضرت تکلیف دینے والی چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لینا. تو اس میں دفع مضرت مقدم ہے, یاد رکھنا. مثال دوں, پریسٹن والے ہیں نا, اس لیے مثال دینی پڑے گی. تم نے 20,000 روپے تجارت میں روکے کہیں, ہمارے گجرات میں 25,000 روپے, تاکہ مجھے نفع ملے. تو آپ کا جو اصلی اور حقیقی دوست ہوگا وہ آپ کو یہی کہے گا نا کہ دیکھ کے پیسے دے ہی ہو, کہیں آؤنا تھا کہ لینے نہ ہی جائے گا. وہاں یہ نہیں چلے گا کہ نفع ملے گا, نہیں, ایسا نہ ہو کہ نفع تو ایک طرف رہا موڑی بھی گئی. جاؤ موڑی بھی گئی. تو ایک ہے نفع حاصل کرنا اور ایک ہے نقصان سے اپنے آپ کو بچانا. تو نقصان سے بچانا ضروری ہے زیادہ. دیکھو اب ذرا سمجھ میں بات آئی, تھوڑی تھوڑی آئی. اچھا اب مثال دے دوں تو پریسٹن والوں کو بات پوری سمجھ میں آ جا رہے. دیکھو اب مثال باقی, پانی کا سیلاب ہے, ایک آدمی بہہ رہا ہے, ڈوبنے کی تیاری میں, بچاؤ بچاؤ کر رہا ہے. سامنے سے ہماری انڈیا کی 2,000 کی نوٹیں گئی سامنے سے. اب تو ہمارے یہاں بڑے باپو آ گئے ہیں, وہ ایک والے گئے تو کینسل سب. اب 2,000 والی یہ ڈوب رہا ہے, سامنے سے 2,000 کی نوٹیں جا رہی ہیں. اچھا اور آگے بڑھو, 50-50 پاؤنڈ کی نوٹیں جا رہی ہے, 50 پاؤنڈ. تو یہ نوٹوں کو پکڑے گا کہ پہلے جھاڑ کا لکڑا پکڑے گا کہ میں بچ جاؤں؟ دیکھو آپ خود فیصلہ کریں گے, پہلے کیا پکڑے گا بولو بھائی. ہاں بولو. ہاں لکڑا پکڑے گا. تو کہ بچہ بولا مولانا مبارک صاحب, اصل میں میں امتحان لے رہا ہوں آپ کا کہ سمجھ رہے ہیں یا نہیں سمجھ رہے. سمجھیں گے تو بولیں گے. ہاں ابھی 6 دن پہلے لیسٹر میں بیان تھا تو سبھی انگلش اسٹار بیٹھے لیتے تھے, کوئی سمجھ نہیں رہا تھا. تو میں نے 12 منٹ میں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مگر ڈیوز بری میں تو دیکھو ایک ایک گھنٹہ بیان کرنا پڑا, سب اپنا ماحول الحمدللہ. ڈیوز بری لیسٹر کی دوسری مسجد ہیں, پریسٹن ہے نا, یہاں مولانا کہیں گے بیان کرو اردو میں, مولانا سمجھیں گے, سب سمجھتے ہیں. تو ڈوبنے والا آدمی نوٹوں کو نہیں پکڑے گا, لکڑے کو پکڑے گا کہ پہلے میں بچ جاؤں. پہلے بچنا ضروری ہے, اگر میں بچ گیا تو ایسی نوٹیں تو بہت آ جائے گی میرے پاس, بعد میں بھی لے لوں گا کہیں سے, پہلے بچ تو جاؤں. تو پہلے بچنا ہے, یاد رکھنا عزیز ہو. اس لیے میرے آقا نے فرمایا, اے ابو ہریرہ حرام کاموں سے بچ جانا, تو سب سے زیادہ عبادت کرنے والا سمجھا جائے گا. ایک اچھا ایک بات ہو گئی ہے نا, چلو گن لو جلدی سے. میرے آقا نے فرمایا, اے ابو ہریرہ اللہ کی تقسیم پر راضی رہنا, اللہ نے جو فیصلہ تیرے لیے کر لیا راضی رہنا. وہ تو فیصلہ تو ہو گیا اللہ کے یہاں, پرسوں تو گئی شب برات ہے نا. فیہا یفرق کل امر حکیم امرن
من عندنا إنا كنا مرسلين. شعبان کی پندرویں رات میں ہر حکمت والے کاموں کا فیصلہ کر لیا جاتا ہے. پرسوں جو گئی شب برات, شعبان کی پندرویں رات, ڈیوزبری میں ہمارا ڈیڑھ گھنٹہ بیان ہوا شب برات پر, مسجد بھی بھری ہوئی تھی, تو ڈیڑھ گھنٹہ بیان الحمدللہ وہ میں نے وہاں کیا ہے ڈیوزبری میں. یہاں مجھے یہ حدیث پر کہنا ہے جو ترمذی شریف کی حدیث ہے. تو فیصلہ تو ہو گیا پرسو کہ کون مرے گا, کتنے پیدا ہوں گے, کتنوں کو حج نصیب ہوگا, کتنوں کی شادیاں ہوگی, کتنوں کو نفع ملے گا. پرسو لکھا گیا سر, جس کی مغفرت نہیں ہوئی پرسو وہ بد نصیب کون ہے؟ نمبر ایک شرک کرنے والا, اس کی مغفرت نہیں ہوئی پرسو. نمبر دو ماں باپ کا دل دکھانے والا, جس نے ماں باپ کا دل دکھایا ہو, جس نے ماں باپ کو رولایا ہو, اللہ اس کو پوری زندگی رولائے گا. ایک بیٹا اپنے باپ کو مارتا ہوا لے جا رہا تھا گھسیٹ کے, اور انٹر مار رہا تھا باپ کو. ایسی خبیص اولاد بھی ہے, ہے نا, اللہ کرے کہ پریسٹن میں نہ ہو تو بہت اچھا ہے. جب تک ماں باپ زندہ تھے ماں باپ کی خدمت نہیں کی, اور اب جب کہ ماں باپ قبر میں ہیں تو اب رو رہا ہے, اب قبر پہ جا کر رو رہا ہے. وہ بیٹا اپنے باپ کو مار رہا ہے, اور مارتے مارتے ایک جگہ تک لے گیا, وہاں تک باپ نے برداشت کیا. پھر جب وہ جگہ تک پہنچ گئے تو اس نے ایک آہ نکالی, آہ آہ, بیٹے اب مت مارنا مجھے, میں بھی میرے باپ کو مارتے مارتے یہاں تک لایا تھا بس, بیٹے اب مت مارنا ورنہ تو ظالم ہو جائے گا, میں مظلوم ہو جاؤں گا, اللہ میری مدد کریں گے تیری نہیں کریں گے. دیکھا کیا بات کہی اس نے, جو معاملہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ کرو گے وہی معاملہ تمہاری اولاد تمہارے ساتھ کرے گی. والدین, ماں باپ تو ماں باپ ہوتے ہیں, گوری چمڑی سے آنکھ لگ گئی تو گوری چمڑی نے یوں کہا کہ شادی منظور ہے مگر مہر دینی پڑے گی. تو لڑکے نے کہا کیا مہر ہے؟ تیری ماں کا کلیجہ لا, یہ مہر, تیری ماں کا کلیجہ. تیار ہو گیا. عشق آدمی کو اندھا کر دیتا ہے, نابینا بنا دیتا ہے. یہ تو ابھی جو ذرا ماحول دیکھ رہے ہو یہ علماء کی محنت کا نتیجہ ہے, ہے نا. اللہ کرے یہی ماحول قائم رہے, علماء کی محنت, دعوت و تبلیغ کی محنت, ہمارے جماعت والوں کی محنت, تو یہ ماحول دیکھ رہے ہو, ورنہ خلاص. اب یہ فکر کرو کہ ہماری آئندہ آنے والی نسل کیسی ہوگی. یہ تو اچھے ہیں, یہ تو سب اچھے ہیں, ان کی نسل کیسی ہوگی؟ اللہ ان سب کی حفاظت فرمائے. خیر وہ رات کو گیا وہ پاگل, ماں نے کہا بیٹا کھانا کھا لے, تو کہ کھانا نہیں کھانا میرے کو آج, بیٹا چائے بنا دوں, چائے نہیں پی, سو جا ماں تو سو جا.
آج چونکہ آنکھ بدلی ہوئی تھی نیت بگڑی ہوئی تھی ماں کو سلا دیا اور رات کو 2 بجے خنجر لیا اور ماں کے سینے پر مارا اور کلیجہ نکال لیا کلیجہ لے کر جا رہا ہے ماں کا تو ٹھوکر لگ گئی پاؤں میں ٹھوکر لگی کلیجہ گرا تو ماں کے کلیجے میں سے آواز آئی اے میرے پیارے اتنی جلدی کیوں کرتا ہے یوں بھی تو تیرا مقصد پورا ہو چکا ہے پیارے تیرے پاؤں میں ٹھوکر لگ گئی زخم پڑ گیا اب تیرے پاؤں میں ملم کون لگائے گا وہ کلیجہ بولا ماں کا کلیجہ ماں کا کلیجہ بھی ہلتا ہے یاد رکھنا اب تیرے زخم پر ملم کون لگائے گا تجھے رات کو چادر کون اڑائے گا تیرا بچپنا میری جوانی تجھے گیلے میں سے اٹھاتی تھی سوکھے میں سلاتی تھی خود بھوکی رہتی تھی تجھے کھلاتی تھی خود تکلیف میں برداشت کر لیتی تھی تجھے راحت میں رکھتی تھی کلیجہ بولا دو اب اس کا دل ہل گیا کہ یہ کیا ہے کلیجہ بول رہا ہے ماں کا اب کیا کرتا کچھ بھی نہیں جب چڑیا چگ گئی کھیت پھر پچھتائے کیا ہوت ہے ماں باپ رحمت ہے جن کے گھر میں ماں باپ زندہ ہیں جنت کے دونوں گیٹ کھلے ہوئے ہیں اور جن کے ماں باپ قبر میں چلے گئے جنت کے دونوں گیٹ بند ہو گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا تھا اے موسیٰ اب سنبھل کے چلنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہہ رہے ہیں اے موسیٰ اب سنبھل کر چلنا اب تک تو تم بچ جاتے تھے تمہاری ماں کی دعاؤں کی برکت سے لیکن اے موسیٰ اب سنبھلنا زیادہ ضروری ہے چونکہ تمہاری ماں زندہ نہیں ہے تو سنبھل جانا میرے عزیزو پرسوں مغفرت نہیں ہوئی شعبان کی 15ویں رات میں جس نے اپنے ماں باپ کا دل دکھایا اس کی مغفرت نہیں نمبر 3 شراب پینے والا مغفرت نہیں جادو سیکھنے اور سکھانے والا 4 نمبر 5 ازار کو ٹکنوں سے نیچے لٹکانے والا نمبر 6 کیناور مومن جس کے دل میں بغض ہو ایک مومن کی طرف سے اور نمبر 7 قطع رحمی کرنے والا قطع رحمی یعنی رشتہ داروں سے تعلقات کو توڑنے والا اس کی مغفرت نہیں پرسوں میرے عزیزو ہم سب کو اس بات پر دھیان رکھنا چاہیے اور اپنے اولاد کو سکھانا چاہیے حضور نے فرمایا دوسری چیز ابو ہریرہ اللہ کی تقسیم پر راضی رہ اللہ نے تیرے مقدر میں مصیبت لکھی ہے راضی رہ شکایت مت کر شکایت مت یہ مصیبت کیوں پہنچی نہ پہنچی ہوتی تو بہت اچھا ہوتا نہیں اللہ تعالیٰ کو تجھے صبر کرنے کا ثواب دینا ہے رمضان کی 27ویں رات بڑی رات وہ ڈابھیل میں خانقاہ چلتی ہے حضرت مفتی احمد خان پوری صاحب دمن کے ہمارے شوکت بھائی اور ان کے 3 اور ساتھی وہ ڈابھیل میں آئے وہاں دعا ہوتی ہے لیلۃ القدر میں ڈابھیل کے اندر اسی طرح ہمارے انکلیشور مدرسے میں وہاں بھی خانقاہ شروع ہے انکلیشور میں جیسے کندھاریا میں انکلیشور مدرسے میں جہاں میں بخاری پڑھاتا ہوں اور کندھاریا میں دعا ہوتی دعا ہوئی بیٹھے روئے بہت بارش کا زمانہ واپس جا رہے تھے کار میں
تو بلی مورا کے پاس وہ بارش کا موسم بارش ہو رہی تھی کھڈا تھا تو کار کا جو ویل تھا وہ کھڈے میں پڑا تو پانی اچھلا جب پانی اچھلا تو اس کنٹرول میں گاڑی نہیں رہی سامنے سے ٹرک آ رہی تھی اتھال بھائی چاروں گئے ایک ساتھ میں اللہ کا فیصلہ دو اللہ کے فیصلے پر راضی رہو یہ اللہ کا فیصلہ تھا اور راضی رہے اللہ کی تقسیم پر کسی کو ویزا مل گیا آ گیا پریسٹن اور اس کو نہیں ملتا بیچارہ بھروچ کے ہی چکر کاٹتا ہے بھروچ چاوج نبی پوت اوڑی من کے گالیاں بولتا ہے اوڑی من کی سالہ منہ نہ تھی آئی پوت اوڑی من کی راضی رہو اللہ کے تقسیم جو اللہ پریسٹن والوں کو روزی دے گا وہ اللہ تم کو یہاں دے گا تم کو بھی دے گا اللہ کی تقسیم پر راضی رہو دو یہ یاد رکھنا نمبر تین پڑوسیوں کے ساتھ احسان کرنا پڑوسی سے محبت رکھنا اپنے گھر میں اچھی چیز بنی ہے بریانی گوشت متنجن مسور پلاؤ پڑوسی میں بھی دینا دو میرے آقا حضرت عائشہ کو کہتے تھے اے عائشہ تھوڑا شوربہ زیادہ رکھ اپنے پڑوسن کا خیال رکھ پڑوس کا بھیجے ہم اچھا کھانا بنا ہے تو لیکن بٹاٹے اور رنگڑ بنے ہیں ڈرائیور کنڈکٹر بنائے ہیں رنگڑ اور بٹاٹے وہ مدرسے کے بچوں نے نام رکھا ہے ڈرائیور کنڈکٹر دو کم بخت بچے بھی عجیب ہوتے ہیں یہ بچے بھی عجیب ہوتے ہیں ایک مدرسے کے لڑکے سے میں نے پوچھا آج کیا بنا تو کہ ڈرائیور کنڈکٹر ہے جو یعنی بیگن بٹاٹے دو یہ بھی اللہ کی نعمت ہے ان سے پوچھو جن کو دال بھی نصیب نہیں ہے رمضان آ رہا ہے نا بھوک کیا چیز ہے تکلیف کسے کہتے ہیں دل کو احساس یتیم و غربا دے کے گیا رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اور ایک بات یہ بھی کہہ دوں اپنے دل کو صاف رکھنا فقہ نے لکھا ہے جس گھر میں تصویر ہو یا کتا ہو یا جنابت والا انسان ہو رحمت کے فرشتے نہیں آتے اس گھر میں تو جس دل کی زمین پر اللہ کے غیر کے تصورات ہوں رحمان بھی اس دل میں رحمان مہمان بن کر نہیں آتے دیکھو مہمان کون سے گھر میں جاتے ہیں جو گھر صاف ہو ہے نا چوکھا دروازہ صاف آنگن صاف بستر صاف تکیہ اچھا مہمان جاتے ہیں اور جو گھر کچرے والا ہو نجاست والا ہو دروازہ ٹوٹیلا ہو دروازے پر نجاست بستر بگڑیلا تکیہ ٹوٹیلا چادر اڑی مہینے سے دھوئی نہیں دو ایسی چادر بچھائی میلی جو اڑی مہینے سے نہیں دھوئی اور گھر میں سے وہ دو سال کا ٹینیا نکلا تو وہ بھی کیسا آیا چڈی پھٹیلی ٹوپی وانکی چشمے کی ڈنڈی ٹوٹے لی اور ناک میں سے رینٹ نکل رہا ہے رینٹ تو رینٹ چاٹتا جاتا کہتا ہے تمہیں کیم آیا تمہیں کیم آیا کونو کام چھے پپا گھر میں نتھی پپا نتھی تمہارے آگو چھے بھائی نتھی آگو مارے مہربان کہے بھائی نتھی آگو یہ سارا سب سے پہلا رینٹیاں نکلا دو
کہ چڈی پھٹے لی ٹوپی بھی وہاں کی اور ریڈ نے کہا مہمان نہیں آتے ہیں نا مہمان نہیں آتے پریسٹن والو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے دل کی زمین کو صاف کرنے کے لیے اپنے دل کو صاف رکھنا تاکہ رحمان مہمان بن کر آوے صاف گھر میں مہمان آتے ہیں کچرے والے گھر میں مہمان نہیں آتے اس لیے عزیزو رمضان کی بھی قدر کرنا تو تیسری چیز پڑوسی کے ساتھ احسان کرنا تو مومن ہو جائے گا اور نمبر چار لوگوں کے لیے وہی پسند کر جو تو اپنے لیے پسند کرتا لوگوں کے لیے تو مسلمان کہا جائے گا اس نصیحت کو یاد رکھیں حالات بہت تنگ آ رہے ہیں آنے والے حالات اچھے نہیں آ رہے ہیں اس لیے ابھی سے اخلاق نرمی محبت غیروں سے بھی گوروں سے بھی میں نے سنا لندن میں رمضان کے مہینے میں افطاری بعض مسجدوں میں سب کو کرواتے ہیں وہ گورے لوگوں کو بھی بلاتے ہیں آؤ آؤ بہت اچھی چیز ہے اخلاق اچھی چیز ہے کہ آؤ ہمارا رمضان ہے افطاری تم بھی کر لو اخلاق لوگوں کے لیے وہ چیز پسند کر جو تو اپنے لیے پسند کرتا ہے اور نمبر پانچ زیادہ ہنسنا مت علیک و کثرت الضحک فان کثرت الضحک تمیت القلب زیادہ ہنسنا اس لیے کہ جو زیادہ ہنستا رہتا ہے اس کا دل مر جاتا ہے اس کا دل زندہ نہیں رہتا مر جاتا ہے یہ پانچ نصیحتیں اللہ کے پیارے نبی نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمائی اور یہ پانچوں نصیحتیں ہم سب کو یاد رکھ لینی چاہیے میں خوش ہوا آپ حضرات بیان میں بیٹھے مولانا مبارک صاحب کو ہی مبارکبادی دیتا ہوں ہمارے حاجی عبداللہ ٹپو کو حاجی عبداللہ ڈھال کو جو ہمارے میزبان ہیں پہلے سے ہمارے حاجی یعقوب اداد صاحب یعقوب بخش داؤد بھائی ہمارے مہودلہ کے یہ سب آپ سب قابل مبارکباد ہیں احقر کو دعوت دی یہاں بیان رکھا کل بھی بیان ہے ظہر کے بعد لیڈیز پروگرام ہے 3 بجے اور کل عصر کے بعد مسجد سلام میں ہے ہو سکے تو آنا بیان سننا بیان سننے سے ایمان تازہ ہوتا ہے اور ایمان کو تازہ کرنا بھی ضروری ہے جیسے کل آپ سنو گے کل کہوں گا ابھی نہیں ابھی گھڑی مجھے بتا رہی ہے ٹائم فینش گھڑی کہہ رہی ٹائم فینش ہے تو میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی پریسٹن کی اس مجلس کو مسجد کو قبول فرمائے اور ہم سب کے لیے خیر کے فیصلے فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم آمن روعاتنا واستر عوراتنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على سكرات الموت
وَأَعِنَّا عَلَى غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَلَقِّنَا كَلِمَةَ الْإِيمَانِ عَلَى لِسَانِنَا عِنْدَ الْمَوْتِ وَأَعْتِنَا حُجَّةَ الْإِسْلَامِ فِي قُلُوبِنَا عِنْدَ الْمَوْتِ یا اللہ ہم سب پر رحم فرما یا اللہ کرم فرما عفو درگزر کا معاملہ فرما اے اللہ تیرا ذکر نصیب فرما ذکر کی حلاوت نصیب فرما یا الہ العالمین میرے آقا نے یہ پانچ باتیں بتائی ہیں اے اللہ پانچوں باتوں پر عمل کرنا ہم سب کو نصیب فرما عمل کرنا آسان فرما ہمارے حق میں خیر کا فیصلہ فرما کامیابی عطا فرما رکاوٹوں کو دور فرما اے اللہ جامع مسجد کی اس مجلس کو قبول فرما جتنے احباب اور ساتھی بیٹھے ہیں اے اللہ سب کو قبول فرما جو گھروں میں ماں بہنیں سن رہی ہیں یا جو معذور سن رہے ہیں سب کو قبول فرما اے اللہ جتنے بیان ہوئے ہیں یو کے میں تمام بیانوں کو قبول فرما اے اللہ تمام مجلسوں کو قبول فرما دل و دماغ کی گروہوں کو کھول دے کلمات حق زبان پر جاری فرما یا الہ العالمین موت کے وقت ہماری مدد فرمانا اے اللہ ذکر والی موت عطا فرمانا اے اللہ درود شریف والی موت عطا فرمانا مولانا سلیم صاحب نے ڈیوزبری میں ایک نمونہ موت کا بتایا موبائل میں یہ گجرات میں ہوا ہمارے اور دیویہ بھاسکر میں بھی آیا دولہا ایک آدمی کی گردن پر بیٹھا ہے بینڈ باجا بج رہا ہے گانا بج رہا ہے سب ڈانس کر رہے ہیں وہ دولہا بھی ناچ رہا ہے بس وہ ناچ رہا ہے میں نے خود دیکھا اور ناچتے ناچتے بس وہ نیچے گرا اور گرتے ہی دھم سے روح اس کے بدن سے نکل گئی ایک یہ موت بھی ہے اللہ یہ موت بھی ہے ہم کو بچا لینا ایسی موت سے اور اے اللہ ایک دوسری موت بھی ہے حضرت مولانا ابو الحسن علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ رمضان کا مہینہ جمعہ کا دن روزے کی حالت جمعہ کی نماز کا ٹائم قرآن کی تلاوت ہاتھ میں قرآن مولانا قرآن پڑھ رہے ہیں رمضان میں روزے کی حالت میں اور قرآن پڑھتے پڑھتے اپنا سر قرآن کے اوپر ڈال دیا تو اے اللہ یہ موتیں ہم کو بھی عطا فرمانا پروردگار اگرچہ ہم اس کے مستحق نہیں ہیں مگر ہمیں عطا فرمانا یا الہ العالمین جو تجھ سے مانگتا ہے اس کو تو دے دیتا ہے اور جو تجھ سے نہیں مانگتا تو اس سے ناراض ہوتا ہے تو اس پر غصے ہوتا ہے نہ مانگنے والے پر اے پاک پروردگار تو ناراض ہوتا ہے اے اللہ کتنے تیرے بندے بیٹھے ہیں ہاتھ پھیلائے ہوئے بیٹھے ہیں جھولی پھیلا کر تجھ سے بھیک مانگ رہے ہیں مولا ہم کو ہدایت عطا فرما ہماری مغفرت فرما اے اللہ ہمیں ذکر والی موت نصیب فرما تیرے راستے کی محنت نصیب فرما اے اللہ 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 کہتے کہتے اس دنیا سے جانا نصیب فرما یا الہ العالمین جو بیمار ہیں شفا کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرما ہمارے حاجی عبداللہ ڈھال بیمار ہیں قاری جلاد صاحب بیمار ہیں یا اللہ اور پتہ نہیں کون کون بیمار ہے یہاں یا الہ العالی ہمارے ہاشم بھائی اور بھی اے اللہ تمام کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما بیماروں پر رحم فرما ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما بولٹن میں دونوں جنازے اے اللہ دونوں کی مغفرت فرما دونوں کی قبروں کو نور سے منور فرما
یا الہ العالمین ہمیں رمضان تک خیریت سے پہنچا دینا اور رمضان کی عبادات ہمیں نصیب فرمانا. جن جن ساتھیوں نے ہمارے ظفر بھائی بڑودا والوں نے اور فاروق بھائی نے مسجد سلام سے اور ہمارے ماٹلی والا کے ساتھیوں نے انہوں نے دعا کے لیے کہا, ہم سے دعا چاہتے ہیں, اے اللہ دعا دینے کے لیے آئیں. یا الہ العالمین جتنے اس مسجد سلام کے بھی مرحومین ہیں سب کی مغفرت فرما, درجات بلند فرما. ربنا تقبل منا انك انت التواب الرحيم. صلى ازواجه واصحابه اجمعين برحمتك يا رب.